أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صوفی خورشید عالم خورشید رقم اللہ تعالیٰ کا اس شخص پر فضل عظیم ہے عطائے صوفہ اور عطائے فن یعنی یہ سیرت میں ولی اور فن میں استاد ہیں صوفی صاحب الا شبہ پاکستان کے ممتاز خطاطوں میں سے ایک تھے اردو فارسی اور عربی کے تمام مروجا قدیم اور جدید رسوم الخط پر نہ صرف ان کی استرت تھی بلکہ قدرت اور جدت میں ایک یکتا مقام کے حامل تھے اسلامک آرٹ سینٹر ترکی کے گولڈ میڈلسٹ تھے ان کے فن میں خطاطی کے قواعد جیومیٹری اور توازن کا ایک ایسا خوبصورت جمالیاتی توازن دکھائی دیتا ہے کہ اس کے باعث مجموعی جمالیاتی تاثر انسانی زندگی اور انسانی نظر اور ذہن کو مسرور کر دیتا ہے صوفی خورشید عالم خورشید رقم مخمور شدیدی کپور تھلہ میں 21 صفر 1337 کو پیدا ہوئے آپ کے اجداد میں جناب یوسف بہت ولی اللہ یہو گزرے ہیں اس لیے یوسفی بھی کہلاتے ہیں آپ کے والد بزرگ مہاراجہ کپور تھلہ کے دربار کے شاہی خطیب تھے آپ نے بھی فن خطاطی سیکھا اور اس میں خاص طور پر دینی استالیک میں بہت نام آور ہوئے انہوں نے اپنے والد صاحب سے ورث فن سیکھا جو خود بھی اپنے وقت کے عظیم خطاط تھے اس کے بعد پاکستان میں صوفی صاحب نے تاج الدین زرعی رقم کے ہاں زانو تلمز یہ کیا اور بہت اونچے مقام تک پہنچے عری رقم صاحب کے وصال کے بعد ان کے جانشین مقرر ہوئے اور بیٹھک فاطمہ کا انتظام سنبھالا ان کا 50 سالہ فنی سفر خطاطی کے معیار میں ایک روشن باب ہے ان کا ہر خطبہ اپنے لحاظ سے قابل دید اور شاہکار ہے صوفی صاحب اپنے عالم شباب میں بہت خوش قامت خوش اندام اور خوش جمال لو خوش خصال تھے ان کی ابتدائی جوانی کپور تھلہ میں ہی گزری ہے امید ہے یہ چھوٹی سی کاوش آپ کو اچھی لگی یہ ہوگی ایسی بے شمار ڈاکومنٹریز اور فن خطاطی کے ماہر استاد صاحبان کی زندگی کے بارے میں جاننے کے لیے آپ دانشگاہ یوٹیوب چینل کو جوائن فرمائیں بہت شکریہ نوازش